حجری اسود سے نے سوال کیتا کہ تیرا رنگ تینا کالا اے تے تیرے اندر کیڑی خوبی اے کتنا ہر کوئی چمڑ والا اے تیرے اندر کیڑی خوبی ہر کوئی چمڑ والا حجرِ اسد مار جواب دیتا کہ میرا شان تیس تو والا مینو ساری دنیا چم دے مینو چم گیا کملی والا بھائی مینو ساری دنیا تا چم دے مینو چم گیا کملی والا مینو ساری دنیا چم گیا کملی والا ویسے نات چن والی اتی اللہ پاک نے کر میں کمائی ہوئے اپنا کوئی کمانے رب دی سو بلائے ہوئے مینو انج لگتا فیضانے کہ کملی والے تشریف لے آئے ہوئے مینو انج لگتا فیضانے کہ کملی والے تشریف لے آئے ہوئے بڑے سردا ہو رہے کے ساتھ کرے گا یا کرم ہے تمہارا یا نبی کرم ہے تمہارا یہ جو والے میں آئے ہوئے ہیں یا نبی کرم ہے تمہارا یہ جو والے
तो है